الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. محترم بزرگو، نوجوان ساتھیو، عزیز بچو، تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس ذات اقدس نے ہمیں اور آپ کو اس دار فانی میں توبہ فرمایا، ہماری رشد و ہدایت کے لیے بے شمار انبیاء کو مبعوث فرمایا، ساتھ ہی ساتھ ہماری ہدایت و رہنمائی کے لیے قرآن مجید کا نزول بھی کیا. درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی تاجدار مدینہ احمد المصطفیٰ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میرے بھائیوں اور دوستو، جیسا کہ آپ نے سنا کہ آج ہمیں جس عنوان پر آپ تمام حضرات کے سامنے گفتگو کرنی ہے وہ ہے گناہوں کو مٹانے والے اعمال. میرے بھائیوں اور دوستو، ہم تمام لوگ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں، کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون. آدم کی تمام اولاد خطا کار ہے، گنہگار ہے، لیکن ان میں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو توبہ کرنے والے ہیں، اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرنے والے ہیں. گناہ کا ہونا، خطاؤں کا ہو جانا اتنا بڑا خطرناک نہیں ہے جتنا بڑا خطرناک گناہ کرنے کے بعد اس پر ڈٹے رہنا اور رات میں کی ہوئی غلطی کو صبح اپنے ساتھیوں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور مزید اپنے گناہ کرنے کے بعد ان گناہوں کی تحویل بھی دینا، یہ سب سے بڑا خطرناک ہے. گناہوں کا ہو جانا، خطاؤں کا ہو جانا، یہ کوئی بڑا خطرناک جرم نہیں ہے،
کیونکہ کل بنی آدم خطاء، آدم کی تمام اولاد خطا کار ہے، معصوم عن الخطا کوئی نہیں ہے، ہر ایک کی غلطی ہوتی ہے۔ میں آپ کو ایک مثال بتلاؤں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے اپنے ہاتھوں سے مٹی سے پیدا فرمایا، آپ کے اعزاز اور آپ کے مرتبوں کو بڑھانے کے لیے تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ آپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، لیکن آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تمام فرشتوں سجدہ ریز ہو گئے، لیکن ابلیس جو کہ جنوں سے تھا لیکن فرشتوں کے ساتھ رہا کرتا تھا، اس لیے اسے بھی اس حکم میں شامل ہونا تھا، اور اس کے اوپر بھی لازم تھا کہ وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سجدہ کرے، لیکن انکار کیا اور اللہ رب العالمین کے اس حکم کی نافرمانی کی۔ نافرمانی کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے کے بجائے، اپنے گناہوں کا احساس کرنے کے بجائے اپنے گناہوں کی دلیل بھی دینے لگا، اور کیا کہا، خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، تو نے مجھے مٹی، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو مٹی سے پیدا کیا۔ مٹی اور آگ کا کیسے مقابلہ ہو سکتا ہے؟ میں آدم کو سجدہ کرنے والا نہیں ہوں، انکار کر بیٹھا، اور انکار کرنے کے بعد دلیل بھی دی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ پھٹکارا گیا، اللہ رب العالمین کے یہاں سے نکالا گیا، اور جہنم میں اس کا ٹھکانا ہوگا۔ یہی وجہ ہے ہم اور آپ جب قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تو بارہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں کہ اللہ میں تیرے ذریعے سے شیطان مردود سے پناہ مانگتا ہوں۔ اس کے برخلاف آپ دیکھیے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور حواء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے کہا، فلا درخت کے قریب نہیں جانا، ولا تقربا هذه الشجرة، فلا درخت کے پاس نہیں جانا، ان کے پھلوں کو کھانا تو دور کی بات ہے، اس کے قریب بھی نہیں بھٹکنا ہے۔ لیکن شیطان کے بہکاوے میں، ابلیس کے بہکاوے میں آئے، شیطان نے ورگلایا، وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین، اور قسم کھائی کہ آدم اور حواء علیہ الصلوۃ والسلام ہم تمہارے خیر خواہ ہیں، ہم تمہیں ایسی چیزوں کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں کہ جس کو کھا لینے کے بعد تمہیں جنت میں ہمیشہ رستے کو مل جائے گا۔ نتیجہ کیا ہوا؟ بہکاوے میں آ گئے اور درخت کے پھلوں کو کھا گئے تھے، اور آپ کی جو صبر کوشی تھی، جو کپڑے تھے سب اترنے لگے، ننگے ہونے لگے۔ فتفقا یخصفان من ورق الجنہ، جنت کے پتوں میں لے کر کے اپنی شرمگاہ کی پردہ پوشی کرنے لگے۔ حیا اور شرم اس قدر تھی، لیکن اپنی غلطی کا احساس ہوا، گناہوں کا احساس ہوا کہ ہم نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے غلطی کی ہے۔ فتلقى آدم من ربه کلمات، اور توبہ کے کلمات اللہ رب العالمین سے سیکھے۔ تو توبہ کرنا یہ بھی اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہی ہوتی ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے غلطی کی، کلمات سکھائے اللہ رب العالمین نے، اللہ رب العالمین کے کلمات کو سیکھے۔ اس کے بعد جسے سورہ آراف میں موجود ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، کہ اے پروردگار ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، غلطی ہو گئی، اگر تو رحم نہیں کیا تو ہم خسارے میں سے ہو جائیں گے، گناہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے، اور تو میرا پروردگار ہے۔ فتاب علیہ، اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ کو قبول کر لی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں کا ہو جانا کوئی خطرناک نہیں ہے، خطرناک تو ہے کہ گناہ کرنے کے بعد دلیل دینا اور لوگوں کو شیئر کرنا، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ آئیے قبل اس کے کہ ہم اس اعمال کو آپ کے سامنے بتلائیں، ان اسباب کو بتلائیں جس کے نتیجے میں ہمارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اس سے پہلے میں بتلاؤں
گناہ کس کو کہتے ہیں؟ مسلم کی روایت ہے، نواس بن سمعان الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن البر والاثم، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور گناہ کے بارے میں پوچھا۔ لیکن آج ہمارے سماج اور معاشرے میں اگر سوالات کیے جاتے ہیں تو جو دنیا اور آخرت میں کامیابی کے علاوہ منطقی راہیے سے جن کا دنیا اور آخرت سے کوئی ریلیشن نہیں ہوتا، ایسے سوالات کیے جاتے ہیں، کون سی ایسی عورت ہے جس کے بیٹے بھی صحابی اور شوہر بھی صحابی، بھائی بھی صحابی؟ یہ قسم کے فالتو سوالات آج ہمارے سماج اور معاشرے میں کیے جاتے ہیں۔ آپ دیکھیے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بہترین انداز سے کتنی اچھی بات کا سوال کر رہے ہیں، نیکی کیا ہے، گناہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، البر حسن الخلق، نیکی وہ ہے اچھے اخلاق، اخلاق حسنہ، ایک دوسرے کے ساتھ ملنا، اچھائی کے ساتھ ملنا اور ایک دوسرے کے سامنے اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا، یہ نیکی ہے۔ اور کہا گناہ کیا ہے، والاثم ما حاك في نفسك، والاثم ما حاك في نفسك وكرهت ان يطلع عليه الناس، اور گناہ تو وہ ہے کہ جس کے کرنے پر آپ کے دلوں میں کھٹک محسوس ہو، آپ کو یہ ناپسند گزرے کہ میں جو عمل کر رہا ہوں اگر کوئی آدمی دیکھ لیا، ہمارا کوئی رشتے دار، ہمارا کوئی پڑوس، کوئی بھی احباب دوست دیکھ لیا تو کہے گا کتنا بڑا گناہ آپ نے کر رکھا ہے۔ یعنی آپ کے دلوں میں اس چیز کا احساس ہو، کھٹک ہو کہ فلاں آدمی دیکھے گا تو میری سماج میں گناہ اور سماج میں برائی اور نا اخلاقی، نا انارکی ہمارے سماج اور ہمارے تعلق سے یہ بات لوگوں تک پہنچے گی، تو یہ گناہ ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ مسلم کی روایت ہے۔ اب آئیے، میں سائنس کے اعتبار سے تقریباً 15 اعمال میں چاہتا ہوں ذکر کرنا کہ جن کے ذریعے سے اللہ رب العالمین بندوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ پہلا عمل توبہ ہے، توبہ اور استغفار، جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسی ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار۔ سورۃ تحریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے مومنوں، اللہ رب العالمین سے اچھے طریقے سے خالص توبہ کرو، ریاکاری نہ ہو، اللہ رب العالمین سے سچی توبہ کرو، ہو سکتا ہے اللہ تمہارے سابقہ تمام گناہوں کو معاف کر دے، اور ساتھ ہی ساتھ تمہیں ایسی جنتوں میں جگہ دے جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، گناہوں کی معافی بھی اور ساتھ میں آپ کا مقام و مرتبہ بھی بلند کہ آپ کو جنت میں ٹھکانا مل رہا ہے۔ ترمذی کی روایت ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ رب العالمین نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے کہا، یا ابن آدم لو بلغ ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی فغفرت لک ولا ابالی، اے آدم کی اولاد، اگر تمہارے گناہ زمین سے لے کر کے آسمان تک جو خلا بیچ میں ہے، اس خلا تک، ان خلاؤں میں تمہارے گناہ بھر چکے ہوں، اتنے گناہ پہنچ چکے ہوں کہ آپ آسمان کی طرف نگاہ دوڑاؤ، بادل کی طرف دیکھو، سارے گناہ کے گناہوں کا ڈھیر پڑا ہوا ہے، پھر آؤ مجھ سے استغفار کرو، غفر سے لکھا والا ہو بالی، میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کروں گا۔ یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اے آدم کی اولاد، اگر تم زمین کے برابر گناہ لے کر کے ہمارے پاس آؤ، لا تشرکوا بی شیئا، لیکن شرک نہ کیے ہو، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو، غفر سے لکھا لا تشرکوا بی قرابها مغفرا، جتنی بھی تم نے زمین کے برابر گناہ کیا ہے اس کو مٹا دوں گا،
اور اتنے ہی آپ کے مقام و مرتبہ کو بلند کر دوں گا. یہ روایت ترمذی کی روایت ہے. تو پہلی چیز توبہ اور استغفار سے اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. دوسری چیز وضو کرنا, اور وضو کرنے کے بعد تحیت الوضو دو رکعت پڑھنا, اس سے بھی اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم کی روایت ہے, من توضع فاحسن الوضوء, جس نے وضو کیا اور اچھے طریقے سے وضو کیا, خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اظفاره, اس کے باڈی سے گناہ نکل جاتے ہیں اور حتیٰ کہ اس کے ناخون کے نیچے سے بھی اس کے گناہ نکل جاتے ہیں. جب وضو کرتا ہے, صرف وضو کرنے کی وجہ سے, صحیح طریقے سے اگر وضو کرتا ہے تو اس کے تمام گناہ ناخنوں کے نیچے سے اور جسموں سے نکل جاتے ہیں. اتنا ہی نہیں, بخاری کی روایت ہے, عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ انہوں نے وضو کا برتن منگایا اور اس سے وضو کیا, تین مرتبہ ہتھیلی کو دھلا, کلی کی ناک میں پانی ڈال کر کے ناک کو صاف کیا, تین مرتبہ چہرے کو دھلا, دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں تک تین مرتبہ دھلا, سر کا مسح کیا اور تین مرتبہ اپنے پیروں کو ٹخنوں تک دھلا. جو وضو کا طریقہ ہے اس طرح سے وضو کیا. اس کے بعد فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, من توضع نحو وضوء هذا, من توضع نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وضو کرنے کے بعد جس نے میری طریقے سے وضو کیا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میرے وضو کرنے کی طریقے سے وضو کیا اور پھر دو رکعت نماز پڑھی جسے تحیت الوضو کہا جاتا ہے, لا يحدث فيه ما نفسه, اور ان دونوں رکعت میں دنیاوی کوئی خیالات نہیں آئے, اللہ رب العالمین سے خالص ریاکاری نہ کرتے ہوئے, دکھاوا نہ کرتے ہوئے اور اللہ کے لیے نماز پڑھی, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. آپ دیکھیے بخاری کی روایت ہے, باب التہجد باللیل میں یہ حدیث موجود ہے, مشہور چیز ہے, آپ نے سنا ہوگا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کرایا گیا, جنت دکھائی گئی, جہنم دکھائی گئی, آپ واپس آئے, فجر کی نماز پڑھائی, فجر کی نماز کے بعد آپ نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, یا بلال حدثنی بارجاء عمل عملته في الاسلام فإني سمعت دفن عليك بين يدي الجنة. اے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تم نے اسلام میں کون سے ایسے عمل کیے ہیں کہ میں نے جب جنت میرے سامنے دکھائی گئی تو میں نے اپنے سامنے تمہیں دیکھا, تمہارے جوتوں کی آہٹ کی آواز سے سنا, تم نے کون سے ایسے اعمال کیے ہیں؟ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب بھی میرا وضو ٹوٹ جایا کرتا تھا, رات ہو دن ہو, جب بھی میرا وضو ٹوٹ جایا کرتا تھا میں وضو بناتا تھا اور تحیت الوضو دو رکعت نماز پڑھ لیا کرتا تھا. اتنا بڑا مقام کہ جنت میں جگہ مل رہی ہے, ساتھ میں گناہوں کی مغفرت ہو رہی ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے وضو کریں, وضو کرنے کے بعد دو رکعت تحیت الوضو پڑھیں تاکہ ہمارے سابقہ گناہ معاف ہو جائے. دو چیز ہو گئی. تیسری چیز, مساجد کی طرف پیدل چل کر آنا. چوتھی چیز, کیونکہ ساری چیزیں ایک ہی حدیث میں ہیں, مساجد کی طرف چل کر آنا اور مشقتوں کے وقت میں, دقتوں اور پریشانیوں کے ایام میں مکمل طریقے سے وضو کرنا, کامل وضو کرنا. اور ایک پانچویں چیز, پانچواں عمل جس کے ذریعے اللہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. اب آئیے ہر ایک چیز کے دلیل دیتا ہوں. مسلم کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے میرے صحابہ, الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات, کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں
ایسی چیزوں کی رہنمائی نہ کر دو جس کے ذریعے سے تمہارے گناہ مٹا دیے جائیں اور تمہارے درجات بلند کر دیے جائیں. صحابہ کرام تو سوچتے ہی تھے کہ کوئی ایسا عمل بتایا جائے جس کے ذریعے ہمیں جنت ملے, ہمارے گناہوں کی معافی ہو جائے. دیکھنے تو تڑپ تھی ان کے اندر, لیکن آج ہمارے سماج اور معاشرے میں وہ چیز غائب ہے. بس نقطہ چینی, کس کی غیبت کرنا, کس کو بدنام کرنا, کس کے خلاف سازشیں کرنا, بس یہی ساری چیزیں ہیں میرے بھائی. اپنی چیز کی فکر کرنے چاہیے. 60 سالہ 70 سالہ زندگی ہے اور کوئی آپ کے ساتھ جانے والا نہیں ہے, نہ آپ کے باپ, نہ آپ کے بچے, نہ والد, کوئی ہمارے ساتھ جانے والا نہیں ہے. ہمارے اعمال جائیں گے صرف اور صرف. تو صحابہ کرام کے اسلم نے فرمایا, اے میرے صحابہ, کوئی ایسا عمل بتلا دو, کیا میں ایسا عمل نہ بتلاؤں جس کے ذریعے تمہارے گناہ معاف ہو جائیں اور ساتھ ہی ساتھ تمہارے درجات بھی بلند ہوں. صحابہ کرام نے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے. کہا, اسباغ الوضوء علی المکارہ, وضو کرنا مشقتوں کے وقت, ٹھنڈی کے ایام ہیں, پانی ٹھنڈ ہے, طبیعت کو گوارا نہیں ہے کہ مکمل طریقے سے وضو کیا جائے. ناپسند گزرتی ہے طبیعت کو, گرمی کا ایام ہے, پانی گرم ہے, انسان نہیں چاہتا ہے کہ کیسے گرم پانی سے ہم وضو کریں. تو مشقتوں کے ایام میں مکمل وضو کرنا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ٹھنڈی کے ایام میں آپ کو گرم پانی مل جائے تو اس سے وضو نہیں کرنا, یہ الگ چیز ہے. ہاں, کیا جا سکتا ہے, اس سے مسئلہ مستمد نہیں نکلتا ہے کہ گرمی کا ایام ہو تو اگر ہمیں ٹھنڈی پانی موجود ہے, دستیاب ہے, تو ہم گرم پانی سے بھی وضو کریں, یہ نہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ رب العالمین کسی نفس کو اس سے زیادہ مکلف, اس کی طاقت سے زیادہ مکلف نہیں کرتا. تو انہیں کہنے پڑے گی کہ مشقتوں کے وقت وضو کرنا, تو ایسی حالت میں بھی اللہ رب العالمین گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور درجات بھی بلند کرتا ہے. وکثرت الخطا الى المساجد, اور مسجدوں کی طرف زیادہ قدم چلنا, یعنی پیدل چلنا. ایک روایت ہے جس سے مکمل وضاحت ہوتی ہے مسلم کی دوسری جگہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من تطہر فی بیتہ ثم مشى الى بیت من بیوت اللہ لیقضی فریضۃ من فرائض اللہ, جس آدمی نے گھر میں وضو کیا, اپنے گھر میں وضو کر کے مسجد کی طرف چلا, اللہ کی مسجدوں میں سے کسی بھی مسجد کی طرف گیا, لیقضی فریضۃ من فرائض اللہ, تاکہ اللہ کے فرائض میں سے کسی فریضے کو ادا کرے. کانت خطوتاہ احداہما تخط خطوتا والاخرى ترفع درجۃ, دونوں قدموں میں سے ایک قدم گناہوں کو مٹاتا ہے اور دوسرا قدم درجات کو بلند کرتا ہے. اتنا بڑا مقام ہے مسجدوں کی طرف پیدل چل کر کے آنے کا. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس کا اہتمام کریں. پانچویں چیز, انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ, ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. اس حدیث کا دو مطلب ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر, مغرب کی نماز ختم ہوئی, مغرب کی نماز کے بعد ہم نے مسجدوں کے اندر بیٹھے رہ گئے, قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہ گئے, نفلی نمازیں, توبہ و استغفار عطا کرتے رہ گئے, یہاں تک کہ عشاء کی نماز بھی نماز پڑھے اپنے گھر گئے. یعنی ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرتے رہے کہ کب عشاء کی نماز ہوگی, میں نماز پڑھ کے اپنے گھر جاؤں. یا ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے, آپ نے مغرب کی نماز پڑھی, نماز پڑھنے کے بعد اپنے گھر چلے گئے, اپنے بزنس کاروبار میں مشغول ہو گئے, اور لیکن انتظار میں ہیں, دل سے مسجد سے لٹکا ہوا ہے کہ کب عشاء کی اذان ہوگی اور میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کروں گا. تو ایسی حالت میں بھی اللہ رب العالمین اس کے سابقہ گزشتہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کے درجات کو بھی بلند کرتا ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ ایسے 7 قسم کے لوگ جنہیں اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا, ان میں ایک آدمی یہ بھی ہے, رجل قلبہ معلق بالمساجد, کہ جہاں اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا, سب لوگ اپنے اعمال کے اعتبار سے کثیر پسینے میں شرابور ہوں گے, اس وقت کوئی سایہ نصیب نہیں ہوگا. اس وقت ایسے آدمی کو اللہ رب العالمین سایہ دے گا. رجل قلبہ معلق بالمساجد, ایسا آدمی جس کا دل مسجدوں سے لٹکا ہوا رہتا ہے, کب نماز ہوگی, نماز پڑھوں گا,
کب اذان ہوگی جا کر کے جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی کروں گا. تو یہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جن کے ذریعے اللہ گناہوں کو معاف بھی کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ مقام و مرتبہ کو بھی بلند کرتا ہے, گناہوں کو ختم بھی کرتا ہے اور مقام بھی بلند دیتا ہے. اس کے بعد پنج وقتا, یہ چھٹا عمل ہے, پنج وقتا نمازوں کی پابندی کرنا جس کے بنیاد پر اللہ رب العالمین سابقہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. مسلم کی روایت ہے, آپ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے میرے صحابہ, ارائیتم لو ان نہرن بباب احدکم یغتسل منہ کل یوم خمس مرات, کیا خیال ہے میرے صحابہ تمہارا, تمہارے گھروں کے سامنے اگر کوئی نہر ہو اور اس نہر میں کوئی آدمی پانچ مرتبہ غسل کرتا رہے, نہاتا ہی رہے, ہل یبقی من برنہ شیء, اس کے جسم پر کوئی مائل کچیل بچے گا؟ صحابہ نے کہا لا یا رسول اللہ, لا یبقی من برنہ شیء, اس کے جسم پر کوئی مائل کچیل نہیں باقی بچے گا. کہا میرے صحابہ, فذلک مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا, اسی طریقے سے پنج وقتہ نمازوں کا معاملہ ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے. تو پنج وقتہ نمازوں کی پابندی گناہوں کو مٹانے کا بہت ہی بہترین ذریعہ ہے. ایک اور حدیث بتلاؤں, مسلم کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا, فجاءہ رجل, ایک آدمی آیا, اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انی اصبت حدا قائم علی, میں نے ایسے گناہ کا ارتکاب کیا ہے جس پر حد لازم ہو جاتی ہے, حد واجب ہو جاتی ہے, فاقم علی, لہذا مجھ پر حد کو نافذ کر دیجیے. راوی حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, فحضرت الصلاۃ, نماز کا وقت ہوا, اس آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی, فلما قضى النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو مکمل کر لی, وہ آدمی پھر گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا, یا رسول اللہ, انی اصبت حقا فاقم فی کتاب اللہ, مجھ سے غلطی ہوئی, گناہ ہوا, لیکن کیا گناہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا نہیں, کیا گناہ تم نے کیا ہے, کیسے کیا ہے, اللہ کے نبی نے سوال نہیں کیا. چنانچہ کہا اس آدمی نے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے گناہ کیا ہے, ہمیں کتاب اللہ کی روشنی میں حد نافذ کر دیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اے میرے حبیب, علیس قد صلیت معنا, کیا تم نے ہمارے ساتھ نماز نہیں پڑھی ہے؟ کہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی ہے. فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ غَفَرَ لَكَ ذَنْبَكَ أَوْ قَالَ حَدَّكَ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ رب العالمین نے تمہارے گناہ کو, یا راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا تمہارے حد کو اللہ نے معاف کر دیا, تمہارے گناہ معاف ہو گئے نماز پڑھنے کی وجہ سے, حد ختم ہو گئی. جس گناہ کے, ایسی گناہ کا ارتکاب کر بیٹھے تھے جس کے حد نافذ ہونے کا قانون لگ چکا تھا, لیکن اللہ رب العالمین نے ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا. تو پنج وقتہ نمازوں کی ادائیگی سے اللہ رب العالمین گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایسے ہی اذان کے بعد ایک دعا ہے جو مسلم کے اندر موجود ہے, اس دعا کو پڑھنا ابھی بتلاؤں گا, اس دعا کو پڑھنے سے بھی اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قال حين يسمع المؤذن, جب مؤذن کی اذان کو کوئی سنے تو کہے, اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله, رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا, رواه مسلم. فرمایا کہ کوئی آدمی یہ دعا پڑھے کہ اے اللہ, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تیرے سوا تیرے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں, اور رضیت باللہ ربا, اور میں اپنے پروردگار سے اس کے رب ہونے پر راضی ہوں,
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہوں اور مذہب اسلام سے راضی ہوں. غفر له ذنب, اس کے تمام گناہ معاف کر دیا گیا. چھوٹی سی دعا ہے, مسلم میں موجود ہے, صحیح روایت. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد رسولا. یہ دعا یاد نہ ہو تو ہمیں اور آپ کو یاد کر لینی چاہیے اور اپنی زندگی میں نافذ کرنا چاہیے تاکہ ہمارے سابقہ گناہ معاف ہو جائیں. آٹھواں عمل یہ ہے کہ جب امام آمین کہے تو تمام کو چاہیے کہ وہ زور سے آمین کہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, بخاری مسلم کی روایت ہے. آسلم کا اذا امن الامام فامنوا فانه من وافق تامینه تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه. جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو, کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت کر گئی وہ بھی رلح ما تقدم من ذنبه, اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. نواں عمل, جب امام سمیع اللہ لمن حمدہ کہے اور قونا میں کھڑا ہو تو مقتدیوں کو بھی چاہیے کہ وہ کہے اللہم ربنا لک الحمد, کیونکہ اس سے بھی اللہ رب العالمین گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. فرمایا اذا قال الامام سمع الله لمن حمده, مسلم کی روایت ہے, فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. جب امام سمع الله لمن حمده کہے تو تم بھی اللهم ربنا لك الحمد کہو. فانه من وافق قوله قول الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه, کیونکہ جس کا یہ کہنا فرشتوں کے کہنے سے موافقت کر گیا تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. دسواں عمل یہ ہے کہ تسبیحات سبحان اللہ وبحمدہ پڑھنا. سبحان اللہ وبحمدہ پڑھنا کتنا آسان ہے نا, کہ ایک دو سیکنڈ بھی معمولی سے لگیں گے سبحان اللہ وبحمدہ. سو مرتبہ اگر دن میں اس کلمات کو پڑھے جائیں, سو مرتبہ پڑھنے کے لیے کم سے کم ایک منٹ سے بھی کم لگیں گے. سبحان اللہ وبحمدہ پڑھنا مختصر کا کلمہ ہے, اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. بخاری مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال سبحان اللہ وبحمدہ فی یوم 100 مرہ, جو آدمی نے سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 مرتبہ کہے, 100 مرتبہ دن میں کہے, خطت عنہ خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر, اس کے تمام گناہ معاف کر جاتے ہیں اگرچہ وہ سمندر کے دھات کے برابر کیوں نہ ہو. آپ دیکھیے سمندر کی جب لہریں چلتی ہیں تو جب اس کے آزو بازو میں جو دیواریں ہیں اس سے ٹکراتی ہیں تو کس طرح سے وہ موت پیدا ہوتی ہے. اللہ رب العال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس قدر اس کے گناہ ہوں, سمندر کی دھات کے برابر بھی گناہ ہو تو اللہ رب العالمین اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, یعنی مسلسل اس کے گناہ ہی گناہ ہو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے, کلمتان حبیبتان الی الرحمن, کلمتان خفیفتان الی الرحمن, کلمتان خفیفتان علی اللسان, ثقیلتان فی المیزان, حبیبتان الی الرحمن. دو کلمہ ایسے ہیں جو زبان پر بہت ہی ہلکے ہیں, میزان میں بہت بھاری ہیں, اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, ہمیں اور آپ کو اس عمل کو انجام دینے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے ایک دعا اور ہے کہ دن میں اگر 100 مرتبہ کہے تو اس کا کتنا بڑا ثواب ہے. میں حدیث کی روشنی میں آپ کو بتلاتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ آپ نے سنا بھی نہ ہو یا سنا ہو لیکن اپنے عمل میں زندگی میں نافذ نہ کیا ہو. مسلم کی روایت ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. میرے خیال سے ہر کسی کو یاد ہوگی یہ دعا. کہا مسلم کی روایت ہے, من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, جس نے یہ دعا پڑھی فی یوم 100 مرہ دن میں 100 مرتبہ, کانت لہو
اشتانت له اتنا عشر رقاب, تو اس کا اتنا بڑا ثواب ہے کہ گویا کہ اس نے 10 غلاموں کو آزاد کر دیا ہے. آج غلامی کا دور نہیں ہے, لیکن غلاموں کو آزاد کرنا بڑا ثواب کا کام ہوتا تھا. 10 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر ثواب ہے. اتنا ہی نہیں, وَقُتِبَتْ لَهُ نِيَّتُ حَسَنَةٍ, 100 نیکیاں بھی لکھ دی جاتی ہیں, وَمُحِيَتْ عَنْهُ نِيَّتُ سَيِّئَةٍ, اور 100 گناہ مٹا بھی دی جاتی ہیں. وَكَانَتْ لَهُ عِرْضًا مِنَ الشَّيْطَانِ, اسی پر اکتفا نہیں بلکہ شیطان سے آدمی جب تک شام نہیں ہوتی ہے محفوظ رہتا ہے. شام تک آدمی اس دعا کو پڑھنے کے بعد شیطانوں سے محفوظ رہتا ہے. 4 ثواب, گویا کہ 10 غلاموں کو آزاد کیا, 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور 100 گناہ مٹائے جاتے ہیں, اور شیطان سے محفوظ رہتا ہے, اللہ کی پناہ میں رہتا ہے. اتنا بڑا ثواب ہے. اتنا ہی نہیں, 12 عمل جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین گناہوں کو مٹا دیتا ہے, ہر نمازوں کے بعد تسبیحات کا پڑھنا, سبحان اللہ 35 مرتبہ, سبحان اللہ الحمد للہ 35 مرتبہ, اللہ اکبر 35 مرتبہ, ایک روایت میں 34 مرتبہ بھی ہے, لیکن جو میں روایت پیش کر رہا ہوں وہ بخاری وہ مسلم کی روایت ہے کہ جس نے 35 مرتبہ سبحان اللہ, 35 مرتبہ الحمدللہ اور 35 مرتبہ اللہ اکبر کہا, اور 100 کو پورا کرنے کے لیے کہا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, غفرت خطاياه وان كانت مثل زبد البحر, اس کے تمام گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اگر کہ سمندر کے چھاک کے برابر کے نہ ہو, تمام گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. ایسے ہی 13 عمل یہ ہے جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین سابقہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایک مسلمان جو اپنے مسلمان بھائی سے ملتا ہے تو مصافحہ کرے, سلام کرتے وقت مصافحہ کرے, ہاتھوں کو ملائے. ترمذی کی روایت ہے, ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان, جب دو مسلمان آپس میں ملیں اور دونوں مصافحہ کر کے سلام کرے, الا غفر له قبل ان يفترقا, ان کے دونوں ہاتھ جدا ہونے سے پہلے اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ اکبر, ہم اور آپ کہاں بھولے ہوئے رہے, اتنی اہم ہے نیکی اعمال, چھوٹے سے ثواب کتنے بڑے گناہ بھی مٹا دیے جاتے ہیں اور نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں. الرحمن الرحیم, اللہ کتنا مہربان ہے اپنے بندوں پر, اپنے بندوں کو چاہتا ہے کس طرح سے ان کی خطاؤں کو معاف کر دے, ان کے گناہوں کو معاف کر دے. ایسے ہی میرے بھائیوں, جب کسی بندے سے کوئی گناہ ہو جائے, گناہ کرنے کے بعد وضو بنانے کے بعد جو رکعت نماز پڑھ لے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. ترمذی کی روایت ہو, ما من رجل یذنب ذنبا فیقوم فیتطہر ثم یصلی, جب بندہ کوئی گناہ کرے اس کے بعد کھڑے ہو وضو کرے اور 2 رکعت نماز پڑھے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ترمذی کی صحیح روایت ہے. میرے بھائی اور دوستو, اتنا ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب مجھ پر کوئی ایک مرتبہ درود پڑتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. نسائی کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صلی علی صلاۃ واحدہ صلی اللہ علیہ 10 صلوات, جس آدمی نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا صلی اللہ علیہ وسلم ہی کہا, اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے لیے 10 رحمتیں عطا فرماتا ہے. اور اتنا ہی نہیں, وحطت عنہ 10 خطیات, اس کے 10 گناہوں کو مٹا بھی دیتا ہے, ورفعت له 10 درجات, اور 10 درجات کو بلند بھی کرتا ہے. 10 رحمتیں, 10 گناہ مٹ گئی, 10 درجات بلند ہو رہے ہیں, اور کیا چاہیے اللہ رب العالمین سے. اللہ رب العالمین ہمارے اور آپ کے ساتھ کتنا مہربان ہے. آخر میں ایک اور عمل جو غالباً 16 عمل ہے, اس کو بیان کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان للہ ملائکۃ یطوفون فی الطرق, اللہ رب العالمین کے کچھ فرشتے ایسے ہیں
وہ راستوں میں چکر لگاتے رہتے ہیں, ان کا اور کوئی کام نہیں ہوتا, صرف بس راستوں میں چکر لگانا, دیکھنا کہ اللہ کے ذکر کی مجلسیں کہاں ہیں, اہل ذکر کی مجلسیں کہاں ہیں, چکر لگاتے ہیں. اور جب پا لیتے ہیں کہ فلاں جگہ اہل ذکر کی مجلسیں لگی ہوئی ہیں, تو اپنے دوسرے ساتھیوں کو بلاتے ہیں, ہلمو الی حاجتکم, آؤ جس چیز کی تم تلاش کرتے ہو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آؤ وہاں جس چیز کے تم مطلب سے ہو یہاں موجود ہیں, آؤ. چنان کے تمام فرشتے آتے ہیں اور وہ بھی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں اور تمام لوگوں کے ساتھ اپنے پروں کو ڈھانپ لیتے ہیں. اتنا ہی نہیں, دوسری بات میں اللہ کی رحمتیں بھی نازل ہوتی رہتی ہیں اور ان فرشتوں کی اتنی تعداد ہوتی ہے کہ جہاں مجلس قائم ہے اس مجلس سے آسمان تک فرشتے ہی فرشتے ہوتے ہیں, تمام فرشتے ہی فرشتے ہوتے ہیں. اللہ اکبر, الحمدللہ, انشاءاللہ ہمارے اس مجلسوں میں موجود ہوں گے. اور جب یہ فرشتے اللہ رب العالمین کے پاس جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین فرشتوں سے پوچھتا ہے, ما یقول عبادی, اور میرے فرشتوں میرے بندے کیا کہہ رہے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں, اللہ تیری بڑائی بیان کر رہے ہیں, تیری تمجید, تیری بزرگی, تیری اکثر اقوال, تیرے افعال لوگوں کو بتلا رہے ہیں, سن رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. کہا اچھا, حل راؤ جی, کیا ان لوگوں نے مجھے دیکھا؟ کہا نہیں. کہا اگر دیکھے ہوتے تو کیا کرتے؟ کہا اگر دیکھے ہوتے اللہ تیری اور عبادت کرتے اور تیری بڑائی, تیری تنظیم, تیری تحمید اور تیری تقدیس بیان کرتے. کہا اچھا, وہ لوگ کیا مانگ رہے ہیں؟ کیوں ماں یسلونی, مجھ سے کس چیز کو مانگ رہے ہیں؟ یسلون ہے کل نا, اللہ تجھ سے جنت مانگ رہے ہیں. کہا اچھا, ان لوگوں نے جنت دیکھا ہے؟ کہا نہیں. کہا جنت نہیں دیکھا, اگر دیکھ لیتے تو کیا کرتے؟ کہا اور ان کو شوق بڑھ جاتا اور رغبت کا اظہار کرتے اور آدھار کرتے جس کے ذریعے سے جنت میں چلے جائے. کہا اچھا, کہا سمندہ ایک آؤ, کس چیز سے میری پناہ مانگتے ہیں؟ کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں؟ کہا من النار, جہنم سے پناہ مانگتے ہیں. کہا اچھا, جہنم دیکھی ہے؟ کہا نہیں دیکھی. کہا اگر دیکھے ہوتے تو؟ کہا اللہ اور کرتے اور جہنم سے اور بھاگتے اور عدالتیں کرتے تاکہ جہنم سے بچ جائیں. کہا اچھا, آئے میرے فرشتے, اگر یہ بات ہے فأشهدكم أني قد غفرت لهم, اے فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ میں نے تمام لوگوں کو معاف کر دیا, تمام لوگوں کی بخشش کر دی. فرشتوں میں سے ایک فرشتے نے کہا, اللہ ان میں ایک آدمی ایسا بھی تھا, ان میں ایک آدمی ایسا بھی تھا جو مسجد میں کسی ضرورت کے تحت آیا تھا, یا ذکر و اذکار کی جہاں بھی مجلسیں ہوں ان مجلسوں میں کسی کام کے لیے آیا تھا, لیکن دیکھا ذکر و اذکار کی مجلسیں چل رہی ہیں اور بیٹھ گیا, کیا اس کی بھی مغفرت ہو جائے گی؟ کہا ہم یہ ایسی مجلسیں ہیں کہ جن کے ساتھ بیٹھنے والا محروم نہیں ہوتا, وہ لہو غفر تو, اور میں نے اسے بھی معاف کر دیا. اللہ اکبر, کتنے اہم اہم اعمال ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں, اللہ رب العالمین ہمیں تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, ہمیں سب سے پہلے کہنے والے کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, بعد ہم تمام لوگوں کو مل کر ان تمام اعمال کو دوسروں تک پہنچانے اور خود بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, ہم نے جو بیمار ہوں انہیں شفائے کاملہ عاجل عطا فرما. اے اللہ, ہم نے جو اس دنیا سے چلے جا چکے ہوں ان کے گناہوں کو معاف کر کے ان کے جنہیں جنت الفردوس کے اندر جگہ دے. اے اللہ, ہم تمام لوگ خطا کار ہیں, گنہگار ہیں. اے اللہ, تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ, ہمارے تو ان مجلسوں کو قبول فرما. اے اللہ, ان تمام لوگ ان تمام مجلسوں میں جن احباب کی بھی تعاون ہو اللہ تعالیٰ ان کی تعاون کو قبول فرما. اے اللہ, ہم تمام لوگوں کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اے اللہ, ہم میں سے جو کسی کے قرض کو باقی ہوں اے اللہ, ان کی قرض کی ادائیگی میں مدد فرما. اے اللہ, ہم تمام لوگوں کے والدین کو بخش دے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.